ज़रा तसव्वुर करें, एक आम पिज़्ज़ा डिलीवरी बॉय ड्यूटी पर हो और वो पिज़्ज़ा डिलीवर करने के लिए मतलूबा जगह पर पहुंचे, फिर अगले ही लम्हे उसके गले में एक बम बंधा हुआ हो। इसके गले में बम किसने बांधा और ऐसा क्यों किया? इस केस ने FBI, CIA और पूरे अमेरिका को कैसे हिला के रख दिया था, आज की वीडियो में हम सब बताएंगे। एक दिन ये शख्स जिसका नाम ब्रायन था, वो पिज़्ज़ा डिलीवरी करने के लिए निकला, लेकिन जब वो दिए गए पते पर पहुंचा तो वहाँ कोई मौजूद नहीं था। वहाँ सिर्फ था तो एक खाली मैदान जहाँ पर एक टीवी टावर खड़ा था। जैसे ही वो अपनी गाड़ी से बाहर निकला तो वहाँ पर अचानक से 3 लोग नमूदार हुए जिनके हाथों में जदीद हथियार थे। उन्होंने हथियार ब्रायन पर तान लिए और उसको ज़बरदस्ती पकड़कर उसके गले में एक कॉलर पहना दिया। ये ऐसा कॉलर था जिसमें एक बम नस्ब था। फिर उन्होंने इसे 9 सफ़ात पर मुश्तमिल एक हाथ से लिखा हुआ नोट दिया, जिसमें वाज़ेह तौर पे लिखा था कि उसे उन सब के लिए एक बैंक को लूटना होगा और अगर ब्रायन ने दी गई हदायत पर अमल ना किया तो बम फोड़ दिया जाएगा, जिससे उसकी रूह परवास कर जाएगी। बेचारा ब्रायन खौफ और उलझन के आलम में था और नहीं जानता था कि अब क्या करे। अभी वो सोचों में गुम था कि अचानक उन्होंने उसके हाथ में एक अजीब सी शॉटगन थमा दी, जो देखने में बिल्कुल एक वॉकिंग स्टिक जैसी थी। लेकिन ये कोई आम हथियार नहीं था जिसे कोई अचानक पहचान ले कि ये तो हथियार है, बल्कि एक ऐसा हथियार था जो इस मंसूबे का भी हिस्सा था। शायद वो ब्रायन को इसलिए दिया गया था कि ज़रूरत पड़ने पर वो उसको अपनी हिफाजत के लिए इस्तेमाल कर सके। फिर वो ब्रायन को धमकी देते हुए बोले कि ठीक है ब्रायन, वक्त बहुत कम है और तुम्हारी ड्यूटी शुरू हो चुकी है। वो उसे बताते हैं कि चालाकी करने की कोशिश ना करना, हम तुम्हें हर लम्हा देख रहे होंगे। कुछ ही देर बाद उनके मंसूबे के मुताबिक ब्रायन बैंक के बाहर पहुंचता है। उसके गले में अब भी वो कॉलर बम बंधा हुआ था। हर गुजरते लम्हे के साथ उसे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे मौत की गिनती चल रही हो। वो गहरे सांस लेता हुआ बैंक के अंदर दाखिल हुआ, काउंटर के करीब गया और लरजते हाथों से कैशियर को एक पर्ची थमा दी। इस पर तहरीर था कि $2.5 लाख इस थैले में डालकर फौरन मेरे हवाले कर दो। लेकिन मसला ये था कि कैशियर के पास इतनी बड़ी रकम मौजूद नहीं थी। उसने परेशानी के आलम में तकरीबन $8700 एक थैले में डाले और ब्रायन के हवाले कर दिए। ब्रायन के पास भी वक्त कम था, लिहाजा वो जल्दी से बाहर निकला, गाड़ी में बैठा और क्रिमिनल्स की हदायत के मुताबिक वो करीबी मैकडॉनल्ड्स की तरफ रवाना हो गया। वहाँ पहुँचकर उसने हदायत के मुताबिक एक पत्थर के नीचे छुपी हुई पर्ची तलाश की। इस पर्ची में लिखा था कि अब उसका अगला निशाना कौन होगा, लेकिन किस्मत इसके साथ नहीं थी। वो अभी अगले टारगेट का रुख करने ही वाला था कि अचानक पुलिस ने उसे बैंक डकैती के इल्ज़ाम में धर लिया। अफरा तफरी के आलम में पुलिस ने उसे गाड़ी से बाहर निकाला और फौरी तौर पे हथकड़ियाँ पहना दी। ब्रायन बेबसी में चिल्लाने लगा, रुको, मैं चोर नहीं हूँ, मैं तो यरगमाली हूँ। लेकिन किसी ने उसकी बात पर यकीन नहीं किया। परेशान हाल ब्रायन ने कपकपाती आवाज़ में पुलिस को वो सब कुछ बताया जो उसके साथ हुआ था और वो 3 लोग कैसे थे और कैसे उन्होंने इसके गले में बम बांधकर उसे इस खतरनाक खेल में धकेला। पुलिस ने बम देखते ही फौरन बम स्क्वाड को तलब किया, मगर ब्रायन बेचैन होकर उनसे बोला, आप लोग समझ नहीं पा रहे, मेरे पास वक्त बहुत कम है, मुझे ये मिशन मुकम्मल करना है वरना बम फट जाएगा। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, बम की आवाज़ तेज़ होती जा रही थी और ब्रायन के इज़्तिराब में भी इजाफा हो रहा था, क्योंकि वक्त का पहिया तो रुकने वाला नहीं था। मौका पर सब लोग खामोश खड़े थे और बम स्क्वाड का बेताबी से इंतज़ार कर रहे थे, क्योंकि बम की आवाज़ तेज़ होती जा रही थी, लेकिन अभी तक स्क्वाड नहीं पहुंचा था और ब्रायन को ऐसा महसूस हो रहा था जैसे उसकी आवाज़ सुनने के लिए कोई भी तैयार नहीं है या उसकी आवाज़ किसी तक नहीं पहुंच पा रही। अभी वो ये सोच ही रहा होगा
کہ اچانک ایک خوفناک دھماکہ ہوا اور بم پھٹ گیا، جس کی وجہ سے برائن اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ یہ کیس اتنا پیچیدہ اور پراسرار تھا کہ اس میں ایف بی آئی بھی شامل ہو جاتی ہے۔ جلد ہی انہیں ایک فون کال موصول ہوتی ہے اور کالر، جس کا نام ولیم تھا، وہ ایف بی آئی کو بتاتا ہے کہ دیکھو، میرا اس بم کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، مگر مجھے یہ پتا ہے کہ اس کا اصل ماسٹر مائنڈ کون ہے۔ ولیم نے ایف بی آئی کو بتایا کہ اس بینک ڈکیتی کی اصل ماسٹر مائنڈ ایک خاتون ہے جو اسی قصبے میں رہتی ہے اور اس کا نام مارجری ہے۔ اس کے بعد ولیم نے مزید چونکا دینے والی معلومات فراہم کی اور اس نے بتایا کہ مارجری نے اپنے ہی بوائے فرینڈ کو زہر دے کر مار دیا ہے اور اس کی لاش کو اپنے فریزر میں چھپانے کے لیے اس کو $2000 دیے تھے، یعنی کہ ولیم کو اس نے $2000 دیے تھے۔ ایف بی آئی نے ولیم کے فریزر سے قتل شدہ لاش برآمد کر لی اور پھر مارجری کو گرفتار کر لیا گیا۔ مارجری نے دوران تفتیش بتایا کہ اس کا کالر بم کیس سے کسی طرح کا بھی تعلق نہیں ہے، تاہم وہ یہ مان لیتی ہے کہ اس نے اپنے بوائے فرینڈ کو دوسرے جہاں پہنچایا تھا۔ تفتیش کے بعد پولیس مارجری کو جیل بھیج دیتی ہے، مگر اب سوال یہ تھا کہ ولیم کو یہ سب کیسے معلوم تھا کہ مارجری ہی بینک ڈکیتی کی ماسٹر مائنڈ تھی؟ بدقسمتی سے اس سوال کا جواب کبھی بھی نہیں مل سکا، کیونکہ ایف بی آئی کی تحقیقات سے پہلے ہی ولیم کینسر کی وجہ سے زندگی کی بازی ہار گیا۔ ان کے لیے اس کی موت ایک سنگین رکاوٹ بن گئی اور تفتیش کے لیے مزید آگے راہیں بالکل بند ہو گئیں۔ جب مارجری جیل میں تھی تو 6 ماہ بعد وہ اچانک فیصلہ کرتی ہے کہ وہ ایف بی آئی کے ساتھ تعاون کرے گی۔ وہ سوچ رہی تھی کہ شاید اس طرح اس کی سزا کم ہو جائے یا اسے کم سیکیورٹی والی جیل میں منتقل کر دیا جائے، تو وہ ایف بی آئی کے ساتھ رابطہ کرتی ہے اور ان کے سامنے تسلیم کرتی ہے کہ وہ کالر بم کیس میں ملوث تھی۔ وہ بتاتی ہے کہ اس کا سابقہ بوائے فرینڈ، جسے اس نے ہلاک کر دیا تھا، اس کالر بم کے حوالے سے انفارمیشن رکھتا تھا اور وہ پولیس کو اطلاع دینے کی دھمکی دے رہا تھا۔ وہ کہتی ہے کہ دھمکیوں کی وجہ سے اس نے ولیم کے ہاتھوں اسے دوسرے جہاں پہنچایا تاکہ وہ بم کے حوالے سے پولیس سے بچ سکے۔ اس کے بعد کیس کسی مثبت سمت میں جانے کی بجائے مزید الجھن کا شکار ہو جاتا ہے، کیونکہ ایف بی آئی کو ایک اور نامعلوم شخص کے بارے میں معلومات ملتی ہیں جو بم سازش میں شامل تھا، اور اس شخص کا نام بارنس تھا۔ بارنس پہلے ہی ایک منشیات کیس میں جیل میں تھا، تو ایف بی آئی نے اس سے تفتیش کرنے کے لیے جیل جانے کا فیصلہ کیا۔ بارنس نے تسلیم کیا کہ وہ کالر بم کیس میں ملوث تھا، لیکن اس کا کہنا تھا کہ ولیم ہی دراصل اس کا ماسٹر مائنڈ تھا اور اس نے ہی بم بنایا تھا، اور شاٹ گن والی جو واکنگ سٹک تھی وہ بھی اس کی تخلیق تھی۔ وہ بتاتا ہے کہ اس قسم کے آلات بنانے میں ولیم بہت ماہر تھا، اور وہ پھر یہ بھی ایف بی آئی کو بتاتا ہے کہ مارجری کا کالر بم سے کچھ لینا دینا نہیں ہے۔ بارنس کے اقبال جرم کرنے کے بعد عدالت اسے 45 سال کی سزا دیتی ہے، لیکن کچھ سال بعد بارنس نے اپنی کہانی کو بدل دیا اور اس نے ایف بی آئی کو بتایا کہ اگرچہ ولیم نے بم بنایا تھا، لیکن اصل ماسٹر مائنڈ مارجری ہی تھی۔ بارنس نے انکشاف کیا کہ مارجری نے $2.5 لاکھ کی بینک ڈکیتی کی منصوبہ بندی صرف اس لیے کی تاکہ وہ ایک ہٹ مین کی خدمات حاصل کر سکے۔ اس ہٹ مین کے ذریعے وہ اپنے حقیقی والد کو دوسرے جہاں پہنچانا چاہتی تھی، کیونکہ اگر اس کا والد اس دنیا سے رخصت ہوتا تو ہی مارجری کو خاندانی وراثت مل سکتی تھی۔ پھر بارنس نے ایک اور چونکا دینے والا راز افشا کیا۔ اس نے بتایا کہ نہ صرف مارجری اور ولیم اس سازش میں شامل تھے، بلکہ برائن بھی اس منصوبے کا حصہ تھا۔ بارنس کے مطابق برائن نے بینک ڈکیتی میں سے اپنا حصہ لینے کے لیے خود کالر بم پہنا اور اس نے خود ہی بینک لوٹنے کے لیے رضامندی ظاہر کی تھی۔ وہ کہتا ہے کہ برائن کو یہ علم نہیں تھا کہ بم حقیقت میں فعال تھا۔ وہ سمجھ رہا تھا کہ یہ صرف ایک نقلی بم ہے اور وہ یہ ڈرامہ کر کے آسانی کے ساتھ بینک کو لوٹ سکے گا، لیکن پھر وہ دھماکے سے اڑ گیا۔ ان بیانات کے بعد مارجری کے خلاف مقدمہ چلایا گیا اور اسے عمر قید کی سزا سنا دی گئی۔